السلام علیکم، جنت کی لمبائی اور چوڑائی، اس کے بارے میں آپ ضرور پڑھیں اور آپ کے یہ علم میں آئے گا کہ جنت کتنی لمبی اور کتنی چوڑی ہے، اور اس میں بہت ساری چیزیں ہیں جو آپ کو بعد کی ویڈیو میں انشاءاللہ ضرور بتاؤں گا۔ آپ یہ پڑھیں اور آپ کا دل خوش ہو جائے گا۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہم آپ کو ایسی ایسی باتیں بتائیں گے کہ شاید آپ نے پہلے مشکل سے ہی پڑھی ہوں گی یا دیکھی ہوں گی۔